سب کے بیچ ایک طرف جہاں مرکزی حکومت کے زیر اہتمام سوچھ بھارت ابھیان ملک بھر میں چلایا جا رہا ہے تو وہیں دوسری جانب رامبن ضلع کے سنگلدان علاقے کے لوگوں کو ٹوائلٹ اور پانی کی دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جس کے نتیجے میں لوگوں کو رفع حاجت کے لیے کھلے میں جانا پڑ رہا ہے. وہیں سنگلدان کے لوگوں نے انتظامیہ پر امتیازی سلوک برتنے کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ علاقے کا ٹوائلٹ خستہ حالی کا شکار ہے اور گزشتہ 10 سالوں سے غیر مستعمل ہے. عوامی سہولت کی عدم موجودگی سے یہاں کے وزیر خاص طور سے خواتین کو دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جہاں تک سوال ہے ہم نے تو باتھروم بھی کہا کہ ہم نے بنوانے ہیں مگر یہاں پہ اراضی کہیں دستیاب نہیں ہے کیونکہ سڑک کے دائیں بائیں دونوں طرف جو ہے لینڈ ایکوائرڈ ہے, وہاں پہ زمین کا کوئی جو ہے ذریعہ نہیں بنا. اب میرا خیال تھا کہ یہاں سے پہلے 10 سال پہلے ایک باتھ روم بنے تھے, وہ تھرو آئی ایس پی ڈپارٹمنٹ کے تھرو بنے تھے, وہ ٹوٹی جو ہے ڈیمیج ہو چکے ہیں. ہم چاہتے تھے کہ اس کا ہیٹ ہم تھوڑا ریپیئر کریں. پیشاب کرنے کے لیے جگہ نہیں ہے ہمارے سنگلدان فرسٹ روڈ کے پاس یا نیابت میں کوئی انتظام نہیں ہے. سنگلدان میں کوئی انتظام نہیں ہے. یہ سنگلدان کے اندر جو ہے بلاک ڈیولپمنٹ کی طرف سے ایک بہت بڑا باتھ روم جو سوچالا جو کھولا جائے تاکہ یہاں کے عوام کی جو ہے مشکلات کا ازالہ ہو جائے. اور پانی کے حوالے سے جو ہے پانی تو یہاں بہت قلت ہوتی ہے ہمیشہ. یہاں تو ایک اسٹیشن کھولا گیا ہے کہیں بازار میں 3 سال سے پانی نہیں ہے, یعنی 3 سال سے پانی کے لیے جو لوگ جو رو رہے ہیں, لیکن پانی کا فوری طور پر یہاں سنگلدان کے اندر جو بندوبست ہونا چاہیے. نیابت ہے یہاں پہ, بہت بڑے ادارے ہیں یہاں پہ, ہسپتال ہے یہاں, ہائر سیکنڈری ہے یہاں پہ, تو یہ تو دل ہے ہمارا یہاں سنگلدان جو ہے. علاقے کی ایک شان ہے ہماری یہ, لیکن سنگلدان کے علاقے کے لیے جو یہ ہونا بہت بڑا لازمی ہے. لیکن تمام لوگوں کی یہ دہرانہ مانگے اور ہماری جو التجا گورنمنٹ کے ساتھ ہے اس پہ فوری طور پہ جو اسٹیپ لیا جائے. پر کوئی بھی نہیں, باتھ روم ایک تھا جو آئی آر بی نے آج سے 10 سال 12 سال پہلے بنایا تھا, لیکن اس کی خستہ حالت ہو چکی ہے. اگر اس کو مرمت کی جائے تو وہ بھی کام آ سکتا ہے. پانی تو بازار میں ہے ہی نہیں اس وقت, تو بارشیں چلو اس وقت تھوڑا سا چشمہ یہاں ہے, اس کے بعد یہاں کوئی نال نہیں چلتا ہے, کوئی بھی نلکا نہیں ہے, بالکل کچھ. جہاں تک سوال ہے ہم نے تو باتھ روم بھی کہا کہ ہم نے بنوا رہے ہیں مگر یہاں پہ اراضی کہیں دستیاب نہیں ہے کیونکہ سڑک کے دائیں بائیں دونوں طرف جو ہے لینڈ ایکوائرڈ ہے, وہاں پہ زمین کا کوئی جو ہے ذریعہ نہیں بنا. اب میرا خیال تھا کہ یہاں سے پہلے 10 سال پہلے ایک باتھ روم بنے تھے, وہ تھرو آئی ایس پی ڈپارٹمنٹ کے تھرو بنے تھے, وہ ٹوٹی جو ہے ڈیمیج ہو چکے ہیں. ہم چاہتے تھے کہ اس کا ہیٹ ہم تھوڑا ریپیئر کریں.